बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, मैं लेकर हाज़िर हुआ हूं यूजीसी नेट जेआरएफ के कुछ अहम सवालात व जवाबात। तो शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें, और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल है, तराइले कैसी सिनफ़े सुख़न है? फ़्रांसीसी, अफ़गानी, यूनानी या फिर अरबी? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? पहला। ठीक है, पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। तराइले ये 8 मिसरों पर मुश्तमिल एक फ़्रांसीसी सिनफ़े सुख़न है, और फ़्रांसीसी शायरी में तराइले का मुवज्जिद ऑडेंस ले राय को करार दिया जाता है। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों कि फ़्रांसीसी शायरी में तराइले का मुवज्जिद किसे करार दिया जाता है? तो ऑडेंस ले राय को। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 27 है, झेल में से उर्दू के पहले तराइला निगार कौन हैं? अहमद नदीम क़ासिमी, या अता मोहम्मद शोला, या नरेश कुमार, या फिर मज़हर इमाम? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? दूसरा। ठीक है, अता मोहम्मद शोला। उर्दू के पहले तराइला निगार अता मोहम्मद शोला हैं। और मैंने अभी भी आप लोगों को बताया है फ़्रांसीसी के जो है मुवज्जिद कौन हैं। तो याद रखिएगा, फ़्रांसीसी शायरी में तराइले का मुवज्जिद ऑडेंस ले राय हैं, और उर्दू के पहले तराइला निगार अता मोहम्मद शोला हैं। दोनों याद रखिएगा। और तराइला ये 8 मिसरों पर मुश्तमिल एक फ़्रांसीसी सिनफ़े सुख़न है। ठीक है, और दोस्तों ये भी याद रखिएगा, ये मज़हर इमाम के मुताबिक जो है उर्दू के पहले तराइला निगार अता मोहम्मद शोला हैं। ठीक है, उर्दू के पहले तराइला निगार किसके मुताबिक हैं? तो मज़हर इमाम के मुताबिक। ठीक है, उर्दू के पहले तराइला निगार अता मोहम्मद शोला हैं मज़हर इमाम के मुताबिक। ठीक है, और इन्होंने 1946 ईस्वी के शुरू में नया दौर बंगलौर में जो है शाये किए थे। ठीक है, नया दौर बंगलौर में जो है इन्होंने शाये किया था उर्दू का पहला तराइला। और उर्दू के तराइला निगार में जो है अहमद नदीम क़ासिमी और मज़हर इमाम। ठीक है, इसके अलावा नरेश कुमार, नाविक हमज़ा पुरी, सलीम अंसारी, अनवर मीनाई, रऊफ़ खैर और हनीफ़ कैफ़ी का शुमार किया जाता है। याद रखिएगा दोस्तों, उर्दू के तराइला निगार में अता मोहम्मद शोला, अहमद नदीम क़ासिमी, मज़हर इमाम, ठीक है, और नरेश कुमार, नाविक हमज़ा पुरी, सलीम अंसारी, अनवर मीनाई, रऊफ़ खैर और हनीफ़ कैफ़ी, ये सभी का शुमार जो है उर्दू के तराइला निगार में किया जाता है। ठीक है, तो अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 28 है, तारीफ़ात के एतबार से असनाफ़ के नाम शामिल कीजिए। खूब गौर से पढ़िए और फिर इसके आंसर देने की कोशिश कीजिए। तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों चौथा। ठीक है, ऐसी सिन्फ़ जिसमें मौसीक़ियत की फ़रावानी होती है और उसमें शख़सी जज़्बात या दिली कैफ़ियत सादगी और बेतकल्लुफ़ी के साथ पेश किए जाते हैं, वो कहलाते हैं गीत। ठीक है, ए का क्या हो जाएगा? ए का तीसरा हो जाएगा। ठीक है, ऐसी सिन्फ़ जिनमें 3 मिसरे हों और उसके तीनों मिसरों तराइले के जुमले अरकान 17 हों,
یہ کیا کہلاتا ہے؟ تو یہ کہلاتا ہے ہائیکو، ٹھیک ہے، بی کا پہلا ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ سی ہے ایسا مختصر نوشتہ جو کسی کتاب کو عام قاری سے متعارف کرانے کے غرض سے لکھا جاتا ہے، وہ کہلاتا ہے تبصرہ، ٹھیک ہے۔ ایسا مختصر نوشتہ جو کسی کتاب کو عام قاری سے متعارف کرانے کی غرض سے لکھا جاتا ہے، وہ کہلاتا ہے تبصرہ۔ ڈی میں ہے 8 مصروں پر مشتمل ایسی صنف جس میں کوئی خیال یا ایک تجربہ لطیف و رنگین شعری سانچے میں ڈھالا جاتا ہے اور اس کے 8 مصروں میں پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، وہ کہلاتا ہے ترائلے، ٹھیک ہے۔ ڈی کا کیا ہو جائے گا؟ ڈی کا دوسرا ہو جائے گا۔ 8 مصروں پر مشتمل، ابھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ذکر کیا ہے ترائلے کے بارے میں۔ ترائلے ایک فرانسیسی صنف سخن ہے اور اردو کا پہلا ترائلہ نگار کون ہے؟ تو عطا محمد شعلہ، اور فرانسیسی شاعری میں اس کا موجد کون ہے؟ تو اڈنس لے رائے، ٹھیک ہے۔ 8 مصروں پر مشتمل ایک ایسی صنف جس میں کوئی خیال یا ایک تجربہ لطیف اور رنگین شعری سانچے میں ڈھالا جاتا ہے اور اس کے 8 مصروں میں پہلا، تیسرا اور 5واں مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے، وہ کہلاتا ہے ترائلہ، ٹھیک ہے۔ ای میں ہے کسی واقعے کی خبر یا رپورٹ اس طرح تیار کرنا کہ اس میں افسانے کا انداز پیدا ہو جائے یا اس میں مصنف کی شخصیت کی جھلک ہو، وہ کہلاتا ہے آپ کا رپورتاس، ٹھیک ہے۔ تو اس کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ چوتھا، ٹھیک ہے۔ تو آپ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 29 ہے ایسی صنف ظرافت کو کیا کہتے ہیں جو کسی کے طرز نگارش کی طرز اور نقل میں لکھی گئی ہو اور اصل نگارش کے الفاظ و خیالات کو اس طرح بدل دیا جائے کہ مزاحیہ تاثرات پیدا ہو جائیں؟ کیا وہ پیروڈی کہلاتا ہے یا رپورتاز کہلاتا ہے یا تبصرہ کہلاتا ہے یا پھر ترائلہ؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ پیروڈی، ٹھیک ہے، پہلا اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ اگلا سوال ہے پیروڈی کے کیا معنی ہیں؟ نقالی کرنا یا ظرافت کے یا پھر جوابی نغمہ کے یا پھر موسیقیت؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو پیروڈی کے معنی کیا ہوگا؟ جوابی نغمہ، ٹھیک ہے، تیسرا اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ پیروڈی کے جو ہے معنی ہے جوابی نغمہ، یاد رکھیے گا، امپورٹنٹ ہے۔ اگلا سوال ہے پیروڈی سے متعلق کتابوں اور مضامین کے اعتبار سے مصنفین کے نام جوڑیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا دوستو تیسرا، ٹھیک ہے۔ پنجابی جغرافیہ، یہ تخلیق جو ہے چراغ حسن حسرت کی ہے۔ اردو کی آخری کتاب، یہ تصنیف جو ہے کن کی ہے؟ تو ابن انشا کی ہے۔ تزک نادری شفیق الرحمن کی تخلیق ہے۔ کپور کا فن، یہ تخلیق کن کی ہے؟ تو احمد جمال پاشا کی ہے۔ غالب جدید شعراء کی محفل میں اور حالی ترقی پسند ادیبوں کی محفل میں، یہ تصانیف جو ہیں کن کی ہیں؟ تو کنہیا لال کپور، ٹھیک ہے۔ پنجاب کا جغرافیہ کس کی تخلیق ہے؟ تو چراغ حسن حسرت، اردو کی آخری کتاب۔ ابن انشا، تزک نادری شفیق الرحمن، کپور کا فن، احمد جمال پاشا اور غالب جدید شعراء کی محفل میں اور حالی ترقی پسند ادیبوں کی محفل میں کنہیا لال کپور کی تصانیف ہیں، ٹھیک ہے۔ اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 32 ہے رپورتاز کا موجد کسے قرار دیا گیا ہے؟ کرشن چندر، سجاد ظہیر، حمید اختر یا پھر ممتاز مفتی؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو حمید اختر، ٹھیک ہے۔
रिपोर्टाज का मुवज्जिद किसे करार दिया गया है, तो हमीद अख्तर को। याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। हमीद अख्तर ये क्या हैं, तो रिपोर्टाज के मुवज्जिद हैं, ठीक है। और हमीद अख्तर ने सबसे पहले अंजुमन तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन की रुदाद अदबी ज़बान और महकाती अंदाज में पेश करके उर्दू दां हल्के को रिपोर्टाज से रोशनास किया था, ठीक है। याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। और अगर बात करें उर्दू के अहम रिपोर्टाज और रिपोर्टाज निगार के बारे में, तो हमीद अख्तर और सज्जाद ज़हीर का रिपोर्टाज क्या है, तो यादें हैं, ठीक है। 1940 से मैंने लिखा था। और कृष्ण चंद्र इनका रिपोर्टाज क्या है, तो पौधे है, ठीक है। पौधे 1945 से मैंने लिखा था, ठीक है। कुर्रतुल ऐन हैदर हैं उर्दू के अहम रिपोर्टाज निगार, इसमें चुगताई भी हैं। उसके अलावा मुमताज़ मुफ्ती भी हैं, शाहिद अहमद देहलवी हैं, फ़िक्र तवंसी हैं और इब्राहिम जलीस हैं, ठीक है। याद रखिएगा। अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 33 है, किसने रिपोर्टाज को सहाफ़त और अफसाने की दरमियानी कड़ी कहा है? कलीमुद्दीन ने, हयातुल्लाह अंसारी ने, सरदार जाफ़री ने या फिर अली अब्बास हुसैनी ने? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों तीसरा, ठीक है, सरदार जाफ़री ने। सरदार जाफ़री ने रिपोर्टाज को सहाफ़त और अफसाने की दरमियानी कड़ी कहा है। याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। किसने कहा है, तो सरदार जाफ़री ने रिपोर्टाज को सहाफ़त और अफसाने की दरमियानी कड़ी कहा है, ठीक है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 34 है, किसने लिखा है कि हम रिपोर्टाज को वाक़यात की अदबी और महकाती रिपोर्ट कह सकते हैं? सरदार जाफ़री ने, एहतशाम हुसैन ने, कृष्ण चंद्र ने या फिर सज्जाद ज़हीर ने? तो इसका सही जवाब हो जाएगा दोस्तों दूसरा, एहतशाम हुसैन, ठीक है। एहतशाम हुसैन ने लिखा है कि हम रिपोर्टाज को वाक़यात की अदबी और महकाती रिपोर्ट कह सकते हैं। याद रखिएगा, किसने लिखा है, तो एहतशाम हुसैन साहब ने लिखा है कि हम रिपोर्टाज को वाक़यात की अदबी और महकाती रिपोर्ट कह सकते हैं, ठीक है। और ये भी याद रखिए दोस्तों कि तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ साथ रिपोर्टाज ने भी तरक्की की थी, ठीक है। तरक्की पसंद तहरीक के उरूज के साथ रिपोर्टाज ने भी तरक्की की थी। और ये भी याद रखिएगा कि हमीद अख्तर जो हैं ये रिपोर्टाज के मुवज्जिद करार दिए जाते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि उर्दू के अहम रिपोर्टाज हमीद अख्तर हैं, सज्जाद ज़हीर हैं, उनका रिपोर्टाज यादें हैं, कृष्ण चंद्र हैं, उनका रिपोर्टाज क्या है, तो पौधे हैं, 1945 से मैंने लिखा था। कुर्रतुल ऐन हैदर हैं, इसमें चुगताई, मुमताज़ मुफ्ती हैं, शाहिद अहमद देहलवी हैं, फ़िक्र तवंसी हैं और इब्राहिम जलीस हैं, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 35 है, मुरब्बा के लिए कौन सी बहर मुख्तस है? बहर हज़ज, बहर मुतक़ारिब या बहर रमल या फिर कोई बहर नहीं? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा दोस्तों? इसका सही जवाब हो जाएगा चौथा, ठीक है। मुरब्बा के लिए कोई बहर मुख्तस नहीं है, याद रखिएगा, इम्पोर्टेंट है। बल्कि रुबाई के लिए बहर हज़ज जो है मुख्तस है, ठीक है। और रुबाई में कितने अरकान होते हैं, तो 24 अरकान होते हैं और इसके लिए एक बहर यानी बहर हज़ज मुख्तस है, ठीक है। तो अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 36 है, ऐसे रुबाई को जिसका तीसरा मिसरा गैर मुक़फ़्फ़ा हो उसे क्या कहते हैं? ख़िस्सी, गैर ख़िस्सी, तराने या दो बैती?
تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستوں خصی، ٹھیک ہے۔ ایسے رباعی کو جس کا تیسرا مصرع غیر مقفع ہوتا ہے اسے خصی کہتے ہیں، یاد رکھ لیجئے گا۔ ایسے رباعی کو جس کا تیسرا مصرع مقفع ہوتا ہے، غیر مقفع ہوتا ہے، اسے خصی کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور غیر خصی کسے کہا جاتا ہے؟ تو ایسے رباعی جس کے چاروں مصرے مقفع ہوں، ٹھیک ہے، اسے غیر خصی کہا جاتا ہے، یاد رکھیے گا۔ ایسے رباعی جس کے چاروں مصرے مقفع ہوں وہ غیر خصی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور خصی کے لیے کیا شرط ہے؟ ایسے رباعی جس کا تیسرا مصرع غیر مقفع ہو اسے خصی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب پتہ چل گیا خصی اور غیر خصی میں کیا فرق ہے، ٹھیک ہے۔ خصی کیا ہے؟ ایسے رباعی جس کا تیسرا مصرع غیر مقفع ہو وہ خصی کہلاتا ہے۔ اور غیر خصی کیا ہے؟ تو ایسے رباعی جس کے چاروں مصرے مقفع ہوں وہ غیر خصی کہلاتا ہے، ٹھیک ہے۔ بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 37 ہے، ایسے رباعی کو جس کے چاروں مصرے مقفع ہوں اسے کیا کہتے ہیں؟ پٹاپٹ بتائیے، ابھی میں نے ذکر کیا ہے۔ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو غیر خصی، ٹھیک ہے، تیسرا۔ ابھی میں نے ذکر کیا ہے کہ ایسے رباعی کو جس کے چاروں مصرے مقفع ہوں وہ کہلاتا ہے غیر خصی، ٹھیک ہے۔ اور خصی کیا کہلاتا ہے بتائیے فٹافٹ لکھ کے۔ تو خصی اسے کہا جاتا ہے جس کا تیسرا مصرع غیر مقفع ہو، ٹھیک ہے۔ اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 38 ہے، رباعی کے ہر مصرے میں کتنے ارکان ہوتے ہیں؟ 1، 2، 3 یا پھر 4؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا؟ چوتھا، ٹھیک ہے، صحیح جواب چوتھا اس کا ہو جائے گا۔ رباعی کے ہر مصرے میں 4 ارکان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھیے گا دوستو کہ رباعی جو ہے یہ فارسی سے اردو میں آئی ہے، اور میں نے آپ لوگوں کو کل بتایا تھا کہ فارسی کا پہلا رباعی کو کون ہے؟ تو بتائیے رودکی، ٹھیک ہے۔ فارسی کا پہلا رباعی کو شاعر رودکی کو قرار دیا جاتا ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ پروفیسر خواجہ کرام الدین کے مطابق اردو کے پہلے رباعی کو شاعر کون ہے؟ تو محمد قلی قطب شاہ ہیں، ٹھیک ہے۔ اور نور الحسن نقوی کے مطابق کون ہے؟ تو میر عبد القادر ہیں، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، امپورٹنٹ ہے۔ اور اردو کے اہم رباعی و شعراء میں قلی قطب شاہ، میر عبد القادر، امجد حیدرآبادی، انیس جگت، فراق، امیر مینائی، مولانا الطاف سنہالی، شاد عظیم آبادی، فضل حق آزاد اور اکبر الہ آبادی کا نام آتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 39 ہے، محمد حسین آزاد نے ریختی کا موجد کسے قرار دیا ہے؟ ہاشمی بیجا پوری کو، یا سعادت یار خان رنگین کو، یا انشاء اللہ خان انشا کو، یا پھر مرزا علی بیگ نازنین کو؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہوگا دوستو؟ اس کا صحیح جواب دوسرا ہوگا، ٹھیک ہے، سعادت یار خان رنگین۔ محمد حسین آزاد نے ریختی کا موجد سعادت یار خان رنگین کو قرار دیا ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا۔ اور ریختی کے بارے میں نے آپ کو کل بتایا تھا کہ ریختی ایسی صنف سخن ہے جس کی شناخت حیّ سے نہیں کی جاتی ہے بلکہ موضوع سے کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ UGC جو ہے وہ ریختی کا موجد ہاشمی بیجا پوری کو مانتا ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیے گا، امپورٹنٹ ہے۔ اور محمد حسین آزاد کسے مانتے ہیں ریختی کا موجد؟ تو سعادت یار خان رنگین، ٹھیک ہے۔ اور ریختی کے اہم گو شعراء میں سید محمد قادر خاکی کا شمار کیا جاتا ہے، رنگین کا شمار کیا جاتا ہے، اس کے علاوہ امجد علی نسبت، مرزا علی بیگ نازنین، خانم جان وغیرہ کا شمار کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا دوستو کہ بعض شعراء نے جو ہے مستضاد کے حیت میں بھی
ریختہ کہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 40 ہے، مسدس کی حیت میں سب سے پہلے کس نے واسوخت کہنا شروع کیا تھا؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو میر تقی میر، ٹھیک ہے۔ مسدس کی حیت میں سب سے پہلے میر تقی میر نے واسوخت کہنا شروع کیا تھا، یاد رکھیے گا، امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ مسدس کی حیت میں سب سے پہلے میر تقی میر نے واسوخت کہنا شروع کیا تھا، اور واسوخت کے لغوی معنی کیا ہے؟ تو بیزاری کے، ٹھیک ہے، یعنی بیزاری کے اظہار کرنے کو جو ہے واسوخت کہتے ہیں۔ اور واسوخت جو ہے ایک ایسی نظم کو کہتے ہیں جس میں محبوب کو جلی کٹی سنا کر کسی اور سے دل لگانے کی بات کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ واسوخت کے اشعار جو ہیں وہ عام طور سے مسدس، ترجیح بند اور ترکیب بند وغیرہ کی حیتوں میں لکھے جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کس کس حیت میں لکھے جا سکتے ہیں؟ تو مسدس، ترجیح بند، ٹھیک ہے، اور ترکیب بند وغیرہ میں، ٹھیک ہے۔ اور جو ہے سب سے پہلے میر نے واسوخت کی حیت میں جو ہے مسدس کی حیت میں واسوخت کہنا شروع کیا تھا، اور واسوخت جو ہے یہ معاملہ بندی کی ایک شاخ ہے، اور واسوخت بھی ایک ایسی صنف سخن ہے جس کی شناخت جو ہے حیت سے نہیں کی جاتی ہے بلکہ موضوع سے کی جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 41 ہے، اردو ادب میں ترجمہ کہاں سے آیا ہے؟ مغربی ادب سے، یا عربی ادب سے، یا لوک ادب سے، یا پھر فارسی ادب سے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو پہلا، ٹھیک ہے، مغربی ادب سے۔ اردو ادب میں ترجمہ جو ہے وہ مغربی ادب سے آیا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ترجمہ کا لفظ جو ہے یہ فارسی سے جو ہے اردو میں آیا ہے، یاد رکھیے گا۔ اور ملا وجین ہیں فتاحی نشاپوری کے فارسی حسن و دل کا اردو میں ترجمہ جو ہے صبرس کے نام سے کیا تھا، یاد رکھیے گا۔ جو ہے ملا وجین نے فتاحی نشاپوری کی فارسی کتاب حسن و دل کا اردو میں ترجمہ صبرس کے نام سے کیا تھا، اور غواصی نے عربی کا قصہ یعنی الف لیلہ کا منظوم ترجمہ سیف الملوک و بدیع الجمال کے نام سے کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 42 ہے، ترجمہ جو ہے یہ کس زبان کا لفظ ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہو جائے گا دوستو عربی، ٹھیک ہے، چوتھا اس کا رائٹ آنسر ہو جائے گا۔ ترجمہ جو ہے یہ کس زبان کا لفظ ہے؟ تو یہ ایک عربی زبان کا لفظ ہے، اور ترجمہ کا لفظ جو ہے یہ فارسی سے اردو میں آیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 43 ہے، اخبار کی اس اہم تحریر کو کیا کہتے ہیں جس میں مدیر، ناشر یا ملک کسی اہم مسئلے پر رائے دیتا ہے؟ اداریہ، کالم، فیچر یا پھر منظر نامہ؟ تو اس کا صحیح جواب کیا ہو جائے گا دوستو؟ پہلا، ٹھیک ہے، پہلا اس کا صحیح جواب ہو جائے گا۔ اخبار کی اس اہم تحریر کو اداریہ کہتے ہیں جس میں مدیر، ناشر یا ملک کسی اہم مسئلے پر رائے دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ سوال نمبر 44 ہے، ایسی تحریر کو کیا کہتے ہیں جس میں کسی منتخب موضوع پر اپنے مخصوص انداز میں اپنی رائے پیش کرتے ہوئے کسی بھی معاملہ کے اہم پہلوؤں پر روشنی ڈالی جاتی ہے؟ مکالمہ، منظرنامہ یا اداریہ یا پھر ڈاکومنٹری؟ تو اس کا صحیح جواب ہوگا کالم، ٹھیک ہے۔
पहला इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिसमें किसी मुंतखब मौजू पर अपने मखसूस अंदाज में अपनी राय पेश करते हुए किसी भी मामला के अहम पहलू पर रोशनी डाली जाती है वह कहलाता है कॉलम। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 45 है, झेल में से कौन कॉलम के अक़साम में शामिल नहीं है? ज़ाती कॉलम, खुसूसी कॉलम, जमाअती कॉलम या फिर मज़ाहिया कॉलम? तो इसका सही जवाब होगा तीसरा। ठीक है, और जो है कॉलम के अक़साम में जमाती कॉलम का जो है शामिल नहीं किया जाता है, ज़ाती कॉलम को किया जाता है, खुसूसी कॉलम को किया जाता है और मज़ाहिया कॉलम को किया जाता है। ठीक है, आम तौर पर जो है कॉलम के 5 किस्में हैं: रंग बिरंगा कॉलम, सिंडिकेट कॉलम, ज़ाती कॉलम और मज़ाहिया कॉलम और खुसूसी कॉलम। ठीक है, ये 5 जो है कॉलम के अक़साम में आते हैं। ठीक है, कौन कौन है? तो सिंडिकेट कॉलम, रंग बिरंगा कॉलम, ज़ाती कॉलम, मज़ाहिया कॉलम और खुसूसी कॉलम। ठीक है, और कॉलम जो है, कॉलम का उसलूब जो है वो शिगफ्ता और उसका अंदाज़ गैर रस्मी होता है। याद रखिएगा कि कॉलम का उसलूब जो है शिगफ्ता और अंदाज़ उसका जो है वो गैर रस्मी होता है। और कॉलम के लिए मौजू की कोई कैद नहीं होती है। दुनिया के छोटे बड़े किसी भी मौजू पर जो है कॉलम लिखा जा सकता है। ठीक है, और कॉलम निगार जो है अपने कॉलम में ज़ाती ख़यालात का बरमला इजहार कर सकता है, यानी खुल्लम खुल्ला जो है वो अपना इजहार कर सकता है। ठीक है, और कॉलम में हम के बजाय मैं, मेरे, मेरी, मेरे ख़्याल में, मेरी राय में ऐसे बात किया जाता है। ठीक है, और जो है कॉलम एक इनफरादी सहाफ़त का नमूना है। ठीक है, कॉलम क्या है? तो इनफरादी सहाफ़त का नमूना है। तो अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 46 है, ऐसे हल्के फुल्के मज़मून को क्या कहते हैं जिसमें किसी इदारे, शय या फ़र्द पर ज़रूरी रोशनी डालते हुए उसके अहम पहलुओं को नुमाया किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा पहला, फीचर। ठीक है, फ़ीचर जो है हल्के फुल्के मज़मून को कहा जाता है जिसमें किसी इदारे, शय या फ़र्द पर ज़रूरी रोशनी डालते हुए उसके अहम पहलुओं को ज़ाहिर किया जाता है। अगला सवाल है, ऐसी तहरीर को क्या कहते हैं जिसके अंदर मुख्तलिफ़ ख़याली या हकीकी वाक़यात की सिलसिला वार तफ़सीलात आवेज़ी व तसव्वुरी अज्ज़ा के दर्ज होती हैं और जिसमें उस मैदान की कबूल करदा या मंजूर शुदा इस्तिलाहात, मुख़फ़्फ़फ़ात व हिय्यत को इस्तेमाल किया जाता है? तो इसका सही जवाब होगा दूसरा, यानी मंजरनामा। मंजरनामा को स्क्रिप्ट भी कहा जाता है। ठीक है, मंजरनामा यानी स्क्रिप्ट के अंदर मुख्तलिफ़ ख़याली या हकीकी वाक़यात की सिलसिलावार तफ़सीलात आवाज़ी और तसव्वुरी अज्ज़ा के दर्ज होती हैं और उसमें मैदान की कबूल करदा या मंजूर शुदा इस्तिलाहात, मुख़फ़्फ़फ़ात व हिय्यत को इस्तेमाल किया जाता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 48 है, स्क्रिप्ट निगारी के लिए कितनी चीज़ों की अहलियत और ज़रूरत होती है? तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों 5। ठीक है, दूसरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। स्क्रिप्ट निगारी के लिए जो है 5 चीज़ों की अहलियत और ज़रूरत होती है। ठीक है, अब बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल नंबर 49 है, ऐसी तख्लीक को क्या कहते हैं जिसमें किसी मसले पर इस तरह रोशनी डाली गई हो कि देखने और सुनने वाले उससे मुतासिर होकर उस मसले के हल के लिए अमलन उठ खड़े हों?
تو اس کا صحیح جواب ہوگا دوستوں ڈاکومنٹری، ٹھیک ہے، تیسرا اس کا صحیح جواب ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب بڑھتے ہیں آخری سوال کی طرف۔ ذیل میں سے اسکرپٹ نگاری کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے ان کے 2 زمرے صحیح ہیں اور 2 غلط، 2 صحیح زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ تو اس کا صحیح جواب ہوگا چوتھا، ٹھیک ہے، بی اور سی۔ ریسرچ کی ضرورت ڈھانچہ بنانا یعنی کانسیپٹ کو سوچ لینے کی اہلیت، ٹھیک ہے۔ اور سی میں ہے ویژوائلائزیشن یعنی بصری پیکر میں سوچنے یا پیش کرنے کی اہلیت، مکالمے اور بیانیہ لکھنے کا ملکہ، ٹھیک ہے۔ 2 اس کا صحیح جواب یہی ہوگا، ٹھیک ہے۔ ریسرچ کی ضرورت ڈھانچہ بنانا یعنی کانسیپٹ کو سوچ لینے کی اہلیت، اور ویژوائلائزیشن یعنی بصری پیکر میں سوچنے یا پیش کرنے کی اہلیت، مکالمہ اور بیانیہ لکھنے کا ملکہ، ٹھیک ہے۔ اچھا، کل کسی نے عمر خیام کے بارے میں سوال کیا تھا، تو میں نے ان کے بارے میں سرچ کیا تھا۔ ان کی وفات جو ہے 1131 عیسوی کو ہوئی تھی نیشاپور میں۔ نیشاپور جو ہے میرے خیال سے ایران میں پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور عمر خیام پر محمد حسن نے ڈرامے لکھے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور شاید عمر خیام کے نام سے یعنی زنجیر کا نغمہ اس نام سے جو ہے ان کا ایک شعری مجموعہ بھی ہے محمد حسن کا، ٹھیک ہے دوستوں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں دوستوں، پھر ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔